아, 민 또. 아, 민 또. 사플라지? میرے فادر کی یاد دیکھ لیں آپ میرا بن میں سے کتنے لوگوں نے تو ملاقات بھی نہیں کی والد صاحب سے یہ ہے دولت لے کے گئے اب میرا وہی ہے میرے لیے یہی کہ جو ان کی عزت جو ان کی محبت ہے ہم اگر بڑھا نہ سکے تو گرا نہ دیں میرے والد صاحب ایک بہت امیر بہت پیسے والے آدمی تھے مگر اصلیت میں لوگ جانتے ہیں وہ فقیر کی طرح تھے ان کو نہ دنیا کی زیادہ چیزوں کی شوق تھا نہ کچھ تھا وہ کیا بولیں گے ہم ایسے کافی لوگ انڈین 100 روپے میں بھی آج جی نہیں سکتے مگر وہ 100 روپے میں تینوں کا کھانا تک کھا سکتے ہیں وہ ایسے آدمی تھے ایسی بڑی شخصیت تھی وہ کہ مجھ سے سیکھتا تھا وہ میرے استاد تھے میرے فادر سب کچھ تھے کوئی بھی ملے کچھ بھی تکلیف ہو کسی کو ہمارے بھائی رحمان مجھ سے پوچھے کسی کو کوئی بھی ملنا جان پہچان کچھ ہو تو بس کہ شیئر کر دیں گے بات کر دیں گے ایسے جو ہم بھی نکلے دنیا میں سر کوئی زیادہ کسی سے کوئی چیز کچھ شیئر نہیں کرتا نہ کوئی بٹ وہ ہر چیز میں تھے اگر کسی کو کام سب کو لے کے چلتے وہ ہمیشہ یہ بولتے تھے کہ بیٹا لائف میں برج بننا دونوں کے بیچ میں برج بنا کرنا مجھے ان کی بات یاد ہے وہ بس چلے گئے ان کی باتیں رہے گی اب یہ ہے کہ ان کی باتوں پہ کھڑے ہو کے کرنا تو جو بھی بولتے ہیں ہمارے مسلمانوں میں کہتے ہیں کہ ثواب جاریہ وہ ان کو ملتا رہے پورے کا پورا بالی ووڈ ایک ساتھ تھا جب ان کی موت ہوئی سبھی کا ایک ہی کہنا تھا فادر فگر تھے بہت سارے بڑے آرٹسٹ جی ہاں سر وہ میرے والد صاحب حق سمجھ کے سب کے ساتھ رہتے تھے وہ اگر کوئی صحیح نہیں کام کرے تو اپنی اولاد سمجھ کے مارتے بھی تھے سکھاتے بھی تھے اس لیے آج سب رو رہے ہیں سر وہاں ڈیوڈ دھون کا فون آیا وہ رو رہا ہے شکتی کپور کا وہ گووندا وہ سب مطلب وہاں جتنے بھی ہیں وہاں سب ارونا رانی کا فون آیا یعنی میوزک سب کے حالت خراب ہے وہاں چونکہ والد صاحب میرے تھے ویسے نہ وہ بولتے تھے کسی پہ میرے کو بوجھ نہیں بننا وہ بہت الگ ہی چیز تھی وہ بس وہ چلے گئے کیا کریں گے آخری بات کیا ہوئی تھی اپنے فادر کے ساتھ سوری آخری بات مطلب سے بات تو کچھ نہیں مگر وہ میرے کو میں وہ ان کے صرف ہاتھ ہلتے تھے اور حرکت یاد ہے میرے کو ان کے ہاتھ ہلتے تھے اور میں صرف کبھی گال رکھتا تو میرے کو صرف چومتے تھے تو جب وہ ڈاؤن ڈس رہے تھے تو میں ہاتھ تو ملایا میرے کو جا کے پپیا کرتا تھا تو میں جب لاسٹ جب ان کا وقت تھا تو میں بولا مجھ کو پتا نہیں یہ کچھ تو میں ان کو گال رکھا میں بولا ابا پپی دو تو وہ ایسا لائے ہوٹ کوشش کر رہے تھے یہ سن انہوں دے بیٹے سرفراز جنہاں نے آخری وقت جو انہوں دے نال سن جنہاں نے بڑے حوصلے دے نال سارا کچھ سارے نال سانجھا